عالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار شریف پر آئے ہیں. دعا کروں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کی گائیڈ ہمائے پوری فرمائے اور ہم سب کو برکتیں عطا فرمائے, مزار شریف کی زیارت فرمائے. الحمد للہ یہ میری بڑی بیٹی ہے علی گڑھ شہزادہ کی جامعہ رضا, اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے, مزار شریف کی زیارت فرمائے. السلام علیکم یا نبی اللہ وعلیٰ آلک و اصحابک. مولا دیکھنے والے سننے والے تمام ناظرین ناظرین کی مولا بحثہ مغفرت فرما, سب کی جائز دعائیں پوری فرما. ہمارا چینل احتشام المدینہ کو سبسکرائب فرمائے, برکتیں حاصل کریں.